السلام علیکم ناظرین، پاکستان کے مشہور اداکار ہمایوں سعید نے دانش کی موت کے حوالے سے ایک اہم پوسٹ شیئر کر دی۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق پاکستان کے مشہور اداکار ہمایوں سعید نے اپنے مداحوں کے ساتھ ایک پوسٹ شیئر کی ہے۔ تفصیلات کے مطابق اے آر وائی ڈیجیٹل کے مشہور ڈرامہ سیریل میرے پاس تم ہو میں دانش کا کردار ادا کرنے والے اداکار ہمایوں سعید نے اپنے ڈرامائی کردار کی موت کے حوالے سے دلچسپ پوسٹ شیئر کر دی۔ یہ بات بھی واضح رہے کہ گزشتہ برس اے آر وائی ڈیجیٹل سے نشر ہونے والے ڈرامہ سیریل میرے پاس تم ہو نے مقبولیت کے ریکارڈ قائم کیے۔ خلیل الرحمان قمر کی جاندار اسکرپٹ اور ہمایوں سعید و عدنان صدیقی جیسے سینئر اداکاروں کی زبردست ایکٹنگ کی وجہ سے یہ ڈرامہ خاصا مقبول ہوا تھا۔ اس ڈرامے میں دانش کا کردار ادا کرنے والے پاکستانی مشہور اداکار ہمایوں سعید نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ انسٹاگرام اسٹوریز پر ایک تصویر پوسٹ کی ہے۔ اس تصویر میں میرے پاس تم ہو کی مہوش یعنی اداکارہ عائزہ خان اور شہوار یعنی عدنان صدیقی ہنستے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ یہ بات بھی واضح رہے کہ ڈرامے میں مہوش نے دانش کی اہلیہ کا کردار ادا کیا تھا، جس کے بعد وہ ایک بزنس مین شہوار کی محبت میں گرفتار ہو گئی تھیں۔ شہوار کا کردار مشہور اداکار عدنان صدیقی نے ادا کیا تھا۔ معروف اداکار ہمایوں سعید نے ان دونوں کی تصویر شیئر کی، جس کے ساتھ ہنسی کا اظہار بھی کیا گیا اور ساتھ ہی یہ لکھا ہوا تھا کہ دانش ہم شرمندہ ہیں، تیرے قاتل ابھی بھی زندہ ہیں۔ یاد رہے ندیم بے کی ہدایت کاری میں بننے والے ڈرامہ سیریل میرے پاس تم ہو کو معروف مصنف خلیل الرحمان قمر نے تحریر کیا تھا۔ اس ڈرامے کی آخری قسط میں کردار دانش دل کا دورہ پڑنے کے باعث انتقال کر جاتا ہے، جس پر پاکستان کا تقریباً ہر شہری غمزدہ ہو گیا تھا، کیونکہ اس ڈرامے کو مداحوں نے بے حد پسند کیا تھا۔